سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، چلو چلو سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، یہ نور علم و عشق کا نہ خالی ہاتھ تم رہو، علم نور ہے، علم نور ہے، علم نور ہے، علم نور. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. بیان چل رہا تھا کہ کلام ظاہر المراد کی اقسام اربع کا، اقسام اربع ظاہر، نص، مفسر، محکم کا تعلق سے بیان چل رہا تھا. ان دو کے تعلق سے تفصیلی بیان آپ کے سامنے پیچھے ایک بیان کر دیا گیا ظاہر اور نص کا، کہ ظاہر اور نص بیان کیا گیا. پھر فرمایا گیا کہ ظاہر اگر نص کے درمیان تعارض ہو جائے تو ایسی صورت میں نص کو ترجیح دی جائے گی. جیسے کہ ایک حدیث میں آیا، ما سقط السماء ففیہ العشر، جس کو آسمان سیراب کرے تو اس میں عشر ہے. اور ایک دوسری یہ حدیث پاک جو ہے نص ہے عشر کو بیان کرنے کے سلسلے میں. دوسری ایک حدیث پاک ہے، لیس فی الخضروات صدقہ، کہ سبزیوں میں یہ صدقہ نہیں ہے. یہ حدیث پاک معول ہے عشر کی نفی کے بارے میں. ایک جگہ نص کے ذریعے صراحت ہو رہی ہے اس چیز کی کہ جو بھی آسمان پیدا کرے اس میں عشر ہے، اور دوسری جگہ معول کے طور پر عشر کی نفی ہو رہی ہے، کیونکہ عشر بھی کیا ہوتا ہے، پیداواری ہے. تو اب یہاں پر اس میں جو ہے معول کے طور پر عشر کی نفی کی گئی. زکوٰۃ تو مراد لے نہیں سکتے یہاں پر لیس فی الخضروات میں، کیونکہ زکوٰۃ کے لیے ضروری ہے کہ حولان حول ہو اور ساتھ ہی ساتھ مکمل نصاب بھی ہونا چاہیے. اور یہاں پر نفلی صدقہ بھی نہیں لے سکتے، کیونکہ نفلی صدقہ اختیاری ہوتا ہے، جو کسی پر اجباری نہیں ہوتا، دے گا تو ثواب ہے، نہ تو کوئی گناہ نہیں. تو یہاں پر صرف عشر کی یہاں پر نفی ہو گئی، جبکہ پہلی حدیث پاک میں عشر کا ثبوت ہو رہا تھا کہ جو بھی آسمان سیراب کرے اس میں عشر ہے. تو یہاں پر نفی ہو رہی تھی، تو گویا کہ ایک طرف معول نفی کر رہا ہے عشر کی، اور دوسری طرف نص جو ہے ثبوت کر رہی ہے عشر کا. اور قاعدہ ہے کہ نص اور ظاہر میں جب تعارض ہو جاتا ہے تو وہاں پر جو ہے نص کو ترجیح ہوتی ہے، اور معول تو اور زیادہ کمزور ہے. جب معول اور نص میں جو ہے تعارض ہو جائے تو وہاں پر نص کو ترجیح ہوتی ہے. لہذا معول جو ہے نفی ہو رہی تھی عشر کی، اس کو باطل کر دیا جائے گا، اور تمام جگہوں میں، ہر جگہ میں، چاہے وہ تھوڑی پیداوار ہو یا زیادہ پیداوار ہو، چاہے وہ سبزی ہو، سب میں عشر واجب ہوگا، سب میں عشر واجب ہوگا. اور یہاں پر معول کو رد کر دیا جائے گا، عشر کی نفی ہو رہی تھی اس کو باطل کر دیا جائے گا، اور عشر کا ثبوت ہوگا امام اعظم کے نزدیک. یہاں پر پھر ایک چیز بیان کی گئی تھی کہ یہ بیان چل رہا تھا ظاہر اور نص کے درمیان تعارض کا، یہ معول کہاں سے آ گیا؟ تو کہا کہ چند ایسے لفظ جو ان کے معنی ظاہر ہوں، اس میں بھی معنی ظاہر تھے ان کے، ان میں سے، تو گویا کہ یہ ہوا معول ظاہر، ظاہر معول ہوا اور نص کے درمیان تعارض ہوا، تو گویا کہ یہ بھی کیا ہے، ایک طرح سے ظاہر ہی ہے، اور اس پر جب مقابلہ ہو جائے تو وہاں نص کو ترجیح ہوتی ہے، لہذا یہاں پر بھی کیا ہوگا، عشر واجب ہوگا. اب تیسری قسم بیان کر رہے ہیں یہاں سے، مفسر. مفسر کا پیچھے بیان تھوڑا سا آ بھی چکا تھا آپ کے سامنے کہ متکلم کی جانب سے بیان آ جائے. جیسے کہا تھا نقد بخارا، فلاں شہر کے متعین بخارا، یہ نقد بخارا کیا ہوا تھا، یہ متکلم کی طرف سے مفسر تھا. جو اب طرح طرح کے جو دینار و درہم ہو سکتے تھے، چال و چلن والے، رواج والے، وہ سب ختم ہو جائیں گے، جو اس نے متعین کر دیے وہی واجب ہوتے. کیوں؟ کیونکہ متکلم کی جانب سے بیان آ گیا تھا. تو اب یہاں پر فرما رہے ہیں مفسر کے تعلق سے، وَأَمَّا الْمُفَسَّرُ فَهُوَ مَا ظَهَرَ الْمُرَادُ بِهِ مِنَ اللَّفْظِ بِبَيَانِ مِنْ قِبَلِ الْمُتَكَلِّمِ. رہا مفسر تو وہ ہے، ما ظہر المراد، جس کی مراد ظاہر ہو، من اللفظی، لفظ سے ہی ظاہر ہو، من قبل المتکلم، متکلم کی جانب سے، متکلم کی جانب سے لفظ کے ذریعے سے ہی اس کی مراد کیا ہو جائے، ظاہر ہو جائے. اور مفسر جو ہوگا یہ نص پر کیا ہوگا،
نص پر فوقیت رکھے گا، جہاں نص میں اور مفسر میں تعارض ہو جائے تو مفسر کو ترجیح دی جائے گی. کیا دی جائے گی؟ مفسر کو ترجیح. سمجھ میں آ گیا ترجمہ؟ مفسر وہ ہے جس کی مراد ظاہر ہو جائے لفظ سے ہی، بے بیان من قبل المتکلم، متکلم کی جانب سے. کیا؟ بحیث لا یبقى معه احتمال التحویل والتخصیص، اس طور پر کہ اس کے ساتھ تعویل اور تخصیص کا احتمال باقی نہ رہے. کیوں؟ جب متکلم کی جانب سے بیان آ گیا تو اب تعویل اور تخصیص کا جو احتمال تھا وہ ختم ہو گیا. بھائی ہو سکتا تھا کہ ہم یہ کوئی اور تعویل کریں اس کی، یہ کوئی اور معنی نکالیں، یا ہم جو ہے اس کی تخصیص کر دیں. اشتراک جو تھا بہت سارے لوگوں کو شامل تھا، اب کیا کر دیں ہم؟ کم کر دیں اشتراک کو، یہ خاص معنی متعین لے لیں. کیوں؟ یہ جب ہو سکتا تھا جب متکلم جانے سے بیان نہیں ہوتا، متکلم نے اپنی ظاہر مراد یہ ذکر کر دی، میری یہ مراد ہے، تو سارے جو احتمالات تھے ہم جو لے سکتے تھے وہ ختم ہو گئے، سارے ختم ہو گئے. مان لیجئے آپ کی سوچ رہے ہیں ہماری بات سے کہ یہ معنی ہو سکتا، ہم نے کہا نہیں یہ معنی ہے، سب ختم ہو گئے. تو متکلم کے جانے سے جب بیان آ گیا تو کیا ہو جائے گا؟ سارا بحیث لا یبقى معه، اس طور پر کہ اس کے ساتھ جو ہے تعویل اور تخصیص کا احتمال باقی نہیں رہے گا. لیکن تعویل اور تخصیص کا احتمال جو ہے ختم ہو جائے اور نسخ کا کیا ہے اس طور پر کیا کرے، تخصیص اور تعویل کا احتمال باقی نہ رہے، البتہ نسخ کا جو ہے نسخ کا احتمال باقی رہتا ہے. کیا کہا؟ نسخ ہو جائے، ہو سکتا ہے یہ حکم منسوخ ہو جائے، لیکن کب تک رہتا ہے؟ شارع علیہ السلام کی وفات تک. شارع علیہ السلام کی وفات ہو گئی تو اب نسخ کا حکم بھی ختم ہو گیا، پورا قرآن محکم ہو گیا. پورا قرآن، بھائی جب تک قرآن تھا کہ حکم بدلتے رہے نہیں بدلتے رہے، قرآن اترتا رہا حکم بدلتے رہے، لیکن جیسے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وصال پا گئے سارا قرآن پورا مکمل اتر گیا، اب نسخ کا جو احتمال تھا وہ بھی کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. تو نسخ کا احتمال کب تک رہے گا؟ شارع کی وفات. تو شارع کی وفات کے بعد کیا بن جائے گا؟ وہ محکم ہو جائے گا. اب اس میں نسخ کا بھی احتمال لیا، اب سارا قرآن کیا ہے؟ محکم ہے. اس طور پر تعویل اور تخصیص کا احتمال باقی نہ رہے. اس میں مثال فی قولی تعالیٰ، اس کی مثال اللہ تعالیٰ کے ارشاد میں، فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون، تمام فرشتوں نے ایک ساتھ جو ہے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا. اچھا یہاں پر ایک چیز اور یاد رکھیں، ایک ہوتا ہے بیان شافی اور ایک ہوتا ہے بیان غیر شافی. بیان شافی جو ہے اس میں داخل رہے گا مفسر کے اندر، بیان غیر شافی داخل نہیں رہے گا. بیان شافی ہمیں سن کر ہی وہ سمجھ میں آ جائے، جیسے لفظ سکات، صلاۃ، زکوٰۃ اور صوم کی جو تفسیر کی گئی ہے وہ اتنی واضح ہے کہ ہمیں اب اس میں جو ہے کوئی وہ نہیں رہتا کہ اور بیان آئے، پورا شافی ہمیں حاصل ہو چکا ہے بیان اس کے تعلق سے. اور بیان غیر شافی جیسے کہ کیا ہے، ربا کا حرام ہونا، یہ غیر شافی ہے کہ یعنی یہاں پر جس کو نکالنا مقصود ہے غیر شافی، یہاں پر یہ بیان غیر شافی اس میں داخل نہیں ہوگا، متکلم کی جانب سے بیان آ جائے. اب یہاں پر دیکھیں غیر شافی جو حرم الربا، ربا کو حرام فرمایا، اب ربا کیا کہتے ہیں؟ مطلقاً زیادتی کو کہتے ہیں، مطلقاً زیادتی حرام ہے، ایسا تو نہیں، ورنہ تو بیع تو کی جاتی اس لیے زیادتی کے لیے. تو پتہ چلا کہ مطلقاً زیادتی حرام نہیں ہے، کیونکہ بے کے اندر نفع بھی ہوتا ہے اور زیادتی بھی ہوتی ہے. لہذا اب ربا میں تامل غور و فکر کے بعد بھی معنی متعین نہیں کیا جا سکتا کہ کون سی چیز حرام ہے. لہذا حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ چھ چیزیں ہیں، چھ چیزوں کے آپ نے نشاندہی فرما دی، الہنتتو بالہنتتی، گیہوں کو گیہوں کے بدلے، والشعیر بالشعیر، جو کو جو کے بدلے، والتمر بالتمر، کھجور کو کھجور کے بدلے، والملح بالملح، نمک کو نمک کے بدلے، والذہب بالذہب، سونے کو سونے کے بدلے، والفضۃ بالفضۃ، چاندی کو چاندی کے بدلے، مثلاً بمثل، یدم بیدین، ان کو برابر سرابر بیچو، ان میں کمی بیشی اگر کدھر سے کرو گے تو یہ ربا ہوگا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. لیکن کہتے ہیں ان، حالانکہ انہی میں منحصر نہیں ہے ربا، بلکہ ان کے اشیاء کے علاوہ بھی ہے، لیکن کیا ہے، اسی لیے حضرت عمر نے فرمایا کہ اللہ کے رسول ہمارے درمیان سے تشریف لے گئے لیکن ربا کے مسائل ہمارے درمیان پورے طور پر واضح نہ ہو سکے. تو یہ بیان غیر شافی کو یہاں سے نکال دیا گیا، کیونکہ بیان شافی مقصود ہے یہاں پر کہ متکلم کی جانب سے بیان آ جائے، اور پورا بیان واضح نہیں ہو پایا اس کے اندر کہ ابھی جو ہے ربا کے مسائل
بعد میں اور چیزیں بھی اس کے علاوہ شامل ہیں اس میں کہ کن کن کے اندر اور بھی ربا ہو سکتا ہے، صحیح ہے؟ اب یہاں پر کہتے ہیں، دیکھیں یہاں پر ایک بیان شافی اس میں شامل ہوگا، بیان غیر شافی اس میں شامل نہیں ہوگا۔ اب کہتے ہیں فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون، تمام فرشتوں نے ان کو کیا کیا؟ سجدہ کیا ایک ساتھ مل کر۔ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر جب ملائکہ بولا کہ یہاں پر یہ آیت کریمہ دیکھیں، لفظ ملائکہ بول کر کے کیا ہے، یہ لفظ ملائکہ بولا گیا۔ اب یہ لفظ ملائکہ جو ہے یہاں پر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرنے میں یہ آیت ظاہر ہے، کیا ہے؟ ظاہر ہے، اور تعظیم آدم علیہ السلام میں نص ہے، تعظیم آدم علیہ السلام میں انس ہے۔ اور ملائکہ جمع معرب باللام لایا گیا ہے، ملائکہ معرب باللام ہے، مگر یہ احتمال یہاں پر ہے کہ جمع بول کر واحد مراد ہو۔ فسجد الملائکۃ، تو ملائکہ نے سجدہ کیا، اتنا ہی لفظ آپ نے بولا تھا، تو یہ احتمال تھا کہ یہاں پر تمام ملائکہ بولا ہو لیکن اس سے مراد واحد ہو، کیونکہ قرآن پاک میں ایک جگہ آیا اذ قالت الملائکۃ یا مریم، جب ملائکہ نے کہا اے مریم بے شک اللہ تمہیں یہ دیتا ہے، اب وہاں ملائکہ بول کر کے جمع بول کر حضرت جبریل واحد مراد ہیں، تو ہو سکتا تھا احتمال تھا کہ یہاں جمع بول کر کے واحد مراد لیا ہو، تمام فرشتوں نے سجدہ نہ کیا ہو بلکہ ایک نے سجدہ کیا ہو، یا کبھی ایسے اہل عرب بولتے ہیں کہ ایک کو دو کو تسنیہ سے مخاطب کر دیتے ہیں، کبھی کیا ہے دو کو بول دیتے ہیں، ایک کو دو سے خطاب کر دیتے ہیں۔ تو بہرحال یہاں پر ہو سکتا تھا کہ ملائکہ بولا ہو اور اس سے مراد واحد مراد ہو، تو احتمال تخصیص اور تعویل تھا یہاں پر۔ تو اب کہتے ہیں فاسم الملائکۃ ظاہر فی العموم، یہ ملائکہ کا جو نام ہے یہ اسم الملائکہ، یہ ظاہر عموم میں سب کو شامل ہے، الا ان احتمال تخصیص، مگر تخصیص کا احتمال کیا تھا؟ باقی تھا، ہو سکتا تھا کہ بعض نے سجدہ کیا ہو۔ کہہ رہے ہیں فن صدا باب التخصیص بقولی کلیم، تو تخصیص کا جو باب تھا وہ بند کر دیا کلیم کے ذریعے، کہ کیا کیا، تھوڑے فرشتوں نے سجدہ نہیں کیا ہے بلکہ کس نے کیا ہے، کلہم سب نے سجدہ کیا۔ تو یہ کیا تھا، دیکھیے نستی اور اس کے بعد کلہم آ گیا اجم، آئے نہیں، اس نے کیا کر دیا، اس کو بند کر دیا، تو نستی نا یہ نس، اب اس پر کلہم آ گیا، صحیح ہے نہیں؟ فاسم الملائکۃ ظاہر فی العموم، تو یہ ملائکہ کا نام جو ہے ظاہر عموم میں مگر احتمال تخصیص باقی ہے، تو تخصیص کا باب جو ہے بند کر دیا کلیم اجمع کلیم کے ذریعے۔ اب پھر بھی یہ احتمال باقی ہے کہ سارے ملائکہ نے چلے سجدہ تو کیا، ہو سکتا ہے کہ کسی نے جو ہے تھوڑے وقت میں کیا ہو، کسی نے اور وقت میں، کسی نے اجتماعی طور پر نہ کیا ہو، اس سے اتنا تو ثبوت ہو رہا ہے کہ ساروں نے کیا، لیکن یہ تو ثبوت نہیں ہو رہا تھا کہ سب نے ایک ساتھ کیا ہے، ہو سکتا ہے کسی نے الگ کیا ہو، اجتماعی طور پر نہ کیا ہو۔ تو کہہ رہے ہیں ثم بقی احتمال التفرقہ فی السجود، پھر جو ہے سجدہ کرنے میں جدائیگی کا احتمال باقی رہا، کیا ہے، سجدہ کرنے میں جدائیگی کا احتمال، الگ الگ طور پر ہونے کا احتمال باقی رہا۔ فن صدا باب التعویل بقولہ اجمعون، تو تعویل کا باب بند ہو گیا اجمعون کے قول کے ذریعے، کیا تفرقہ جو کرنے کا تھا، نہیں سارے فرشتوں نے سجدہ کیا الگ الگ نہیں کیا ہے، اجمعون سب نے کیا کیا، ایک ساتھ کیا ہے۔ تو دیکھیں یہ ساری چیز آئی، اس نے کیا کیا، یہ مفسر ہوا، کیا ہوا، مفسر ہوا۔ یہاں پر نس تھی تعظیم آدم علیہ السلام میں نس تھی، اور ظاہر تھی کس میں، سجدہ کرنے میں یہ تھی، تو سجدہ تمام ملائکہ کو شامل تھا، لیکن احتمال تخصیص اور تعویل باقی تھا، لیکن جو ہے متکلم کی جانب سے بیان آ گیا کلیم اجمعین، اس نے کیا کر دیا، اس احتمال کو کیا کر دیا، بند کر دیا۔ اب ایسی صورت میں جو سارے احتمالات تھے وہ کیا ہو گئے، ختم ہو گئے، اور یہ احتمال تھا کہ تھوڑے فرشتوں نے سجدہ کیا ہو کلیم کے ذریعے ختم ہو گیا، پھر یہ احتمال تھا کہ انفرادی طور پر الگ الگ کیا ہو، یہ کس سے بند ہو گیا، اجمعون کے، سمجھ میں آ گیا، یہ مثال تھی کس میں، اخبار میں، خبر میں تھی مثال۔ اس کے بعد ہے وفی الشرعیات، اسی کی مثال ہے احکام شرعیہ میں، یہ اخبار میں تھی خبر دی گئی، اور احکام شرعیہ میں اس کی مثال ہے اذا قال تزوجت فلانۃ شہرا بکزا، جب کسی نے کہا کہ میں نے فلاں عورت سے ایک مہینے کے لیے شادی کی، کیا کی، بکزا اتنے دراہم میں، بکزا اشارت دراہم، مثلا 10 درہم میں میں نے شادی کی۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ احکام شرعیہ میں لفظ تزوجت جو خاص ہے، لفظ تزوجت کیا ہے، یہ
ظاہر ہے کس میں؟ شادی کر تزوج تو ظاہر ہے فی احتمال المتا قائم، لیکن متا کا احتمال باقی یہاں پر جائے. چلیں کل اس کو بیان کریں گے، وقت ہو گیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.